बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आप देख रहे हैं मेरा और आपका अपना चैनल वर्ल्ड ऑफ इस्लामिक सॉल्यूशन। आपके लिए दुआओं का खसूसी तौर पर एहतमाम किया गया है। जो भी खवातीनो हज़रात दुआ के लिए अपना नाम देना चाहते हैं वो कमेंट सेक्शन में अपना नाम दे सकते हैं। इंशाअल्लाह ताला खसूसी तौर पर उनके लिए दुआ की जाएगी। आज मैं आपको एक साहब के अबकरी के बारे में मुख्तलिफ मुशाहदात बताना चाहती हूँ और ये मुशाहदात मुख्तलिफ वज़ाइफ पर मबनी हैं और इंशाअल्लाह ताला इन मुशाहदात को सुनने के बाद आपको अपने बहुत सारे मसाइल का हल मालूम हो जाएगा। वो साहब फरमाते हैं, मोहतरम हज़रत हकीम साहब, अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। मैं इसी साल शुरू में लाहौर आया और 3 दिन तस्बीह खाने में रहा। आपसे मुलाकात हुई। आपने इतनी शफकत, इतनी मोहब्बत फरमाई कि मैं लफ्ज़ों में बयान नहीं कर सकता। मैं मोहब्बत का मारा था। मेरे अपनों ने शायद कभी मेरे साथ इतनी मोहब्बत नहीं की। आपकी मोहब्बत देखकर मेरी आंखें नम हो गईं। आपके मुबारक हाथों से खाना और फिर 1000 रुपये जो आपने मुझे दिए, शायद मेरी पूरी ज़िंदगी में इससे बड़ी खुशी और सआदत की बात हो ही नहीं सकती। मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपके मर्तबे को और बुलंद करे और तस्बीह खाने के पैगाम को पूरी दुनिया में आम फरमा दे। अबकरी रसाला मज़ीद तरक्की करे, क्योंकि अबकरी से जो फ़ायदा लोगों को पहुंच रहा है वो बयान से बाहर है। मैं अपने गांव में आपका अकलौता मुरीद और अबकरी का कारी था। मैं अबकरी लाकर लोगों को हदिया करता रहा, आपकी बातें, आपके तज़किरे करता रहा। आज अल्हम्दुलिल्लाह आधा गांव अबकरी का पढ़ने वाला है। मेरी जहां तक पहुंच है, मैं हर बंदे को अबकरी पढ़ने का, दर्स सुनने का, आपसे मिलने का मशवरा ज़रूर देता हूं। बल्कि इस दफ़ा लाहौर बस अड्डे से मैं टैक्सी के ज़रिए मजंग तक आया तो मैंने टैक्सी वाले से आपका तज़किरा किया तो वो आपसे लाइल्म था। मैं इससे खफा हुआ कि हम इतने दूर से आते हैं, तुम पास रहकर महरूम हो। फिर मैंने इसको आपके बारे में बहुत कुछ बताया। ये साहब मज़ीद बताते हैं कि अबकरी रसाले का बताया कि घर में बीवी बच्चों को पढ़ने के लिए देना, अबकरी की वजह से ना सिर्फ मुझे, मेरे घर वालों को, बल्कि बेशुमार लोगों को फ़ायदा हुआ। किसी की बंदिश गई, किसी की बीमारी गई, किसी को औलाद की नेमत मिली, जिसमें मेरी हमशीरा भी शामिल है। किसी का तबादला हुआ, किसी का वीज़ा लगा, मुझे भी आपसे मिलाने का ज़रिया अबकरी रसाला ही बना। फिर कितने साल गुजर गए, आपसे और अबकरी से ताल्लुक़ मजबूत तर होता गया। हज़रत हकीम साहब, आपके बताए हुए वज़ाइफ से मेरे अंदर की दुनिया बदल गई। सिर्फ या बायसो या नूरो दिल पर हाथ रख कर 11 दफ़ा पढ़ने से मेरे अंदर की सारी गलाजत धुल गई। मैं 5 वक्त का नमाजी, तहज्जुद गुजार, तलावत कुरान और ज़िक्र अज़कार का आदी हो गया। अमाल की कसरत से मुझे दीनी तौर पर बहुत नफ़ा हुआ और मेरे ख़्याल में असल नफ़ा यही है। आपने हमेशा मेरी रहनुमाई की है। हज़रत हकीम साहब, आपने जुमेरात के एक दर्स में बताया कि किसी शख्स को आपने लफ्ज़ कहफ पढ़ने को बताया, जिससे साल भर में इसके ख्याल में इतनी ताकत आ गई कि वो जो ख्याल करता था वो हो जाता था। बिल्कुल इसी तरह का मामला मेरे साथ भी है। फ़र्क सिर्फ इतना है कि मैं बहुत सालों से हर नमाज के बाद 101 मरतबा या अल्लाहु की तस्बीह पढ़ता हूँ। फिर दिन में भी कई हज़ार, कभी 500 मरतबा पढ़ता हूँ। मेरी हर ज़रूरत गैब से पूरी होती है। लगता है कि मेरे आसपास कोई है। जो सोचा वो शाम से पहले पहले मिल गया। बिल्कुल बेरोज़गार होने के बावजूद मेरी जेब पैसों से खाली नहीं होती। इस दफ़ा लाहौर गया, मेरे पास पैसे कम थे। मैं ख्याल कर रहा था कि अगर 1000 रुपये और होता तो मेरा काम आसान हो जाता। वो 1000 रुपया मेरे अल्लाह ने मुझे आपसे दिलवा दिया। मैं बहन से मिलने कोयटा गया, वहाँ से दूसरी बहन के पास कराची गया। कराची से लाहौर अबकरी रसाला, रूहानी चिल्ला,
اجتماع پر آیا۔ جاتے وقت میرے پاس 3000 روپے تھے۔ سب کچھ نپٹانے کے بعد تقریباً 1 ماہ کے بعد گھر پہنچا تو میرے پاس اپنے ذاتی 3000 روپے میں سے 1200 روپے باقی تھے۔ مجھے اس میں اللہ سے جنون کی حد تک عشق ہے۔ سب کچھ پڑھتا رہوں جب تک اس کو نہ پڑھوں مجھے قرار نہیں ملتا۔ جیسے جسم کھانا کھانے سے سیراب ہوتا ہے، ایسے ہی میرے اندر شاید روح کی بھوک مٹتی ہے۔ اس کو پڑھنے کے بعد مجھے قرار اور سکون ملتا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو صحت، تندرستی، سلامتی اور عافیت عطا فرمائیں اور آپ اسی طرح دکھی انسانیت کی خدمت کرتے رہیں۔ ویورز، میں نے آپ سے آج یہ ایک اہم بات کہنی ہے کہ آپ کے مسائل کا حل ابکری تقسیم کرنے میں بھی ہے۔ ابکری میگزین کو تقسیم کریں جتنا کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے بہت سارے مسائل ابکری کو تقسیم کرنے سے ہی حل ہو جائیں گے، کیونکہ جب لوگ اس کو پڑھیں گے انہیں اپنے مسائل کے حل ملیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ پاک آپ کے بھی مسائل حل فرمائیں گے۔ اور دوسرا اس میں وظیفہ یا اللہ کا ہے، جو کہ بہت ہی اللہ پاک کا پاک نام ہے۔ اس کا 101 مرتبہ ورد کرنے سے جو آپ چاہتے ہوں گے اللہ پاک آپ کو عطا فرماتے جائیں گے۔ اب دعا ہوگی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی محمد کما تحب و ترضی له۔ اللہم صلی علی محمد کما تحب و ترضی له۔ اللہم صلی علی محمد کما تحب و ترضی له۔ یا اول الاولین، یا آخر الاخرین، یا ذی القوۃ المتین، یا راحم المساکین، یا ارحم الراحمین، یا اجود الاجودین، یا اکرم الاکرامین، یا ذی الجلال والاکرام، یا ذی الجلال والاکرام، یا ذی الجلال والاکرام۔ یا اللہ پاک تو میرے اور ہم سب کے گناہ معاف فرما دے۔ یا اللہ پاک تو ہمارے گناہوں کو معاف فرماتے ہوئے اپنی رحمتوں کی بارش ہم پہ برسا دے۔ یا اللہ پاک ہمارے تمام گناہ معاف فرما دے، ہم پہ اپنی رحمتوں کی بارش برسا دے۔ یا اللہ پاک ہمارے تمام مسائل حل فرما دے، ہماری تمام پریشانیاں ختم فرما دے۔ یا اللہ پاک ہمیں تمام صغیرہ اور کبیرہ گناہوں سے اپنی حفاظت میں رکھنا۔ یا اللہ پاک جو لوگ قرض دار ہیں ان کا قرض ادا کرنے میں ان کی مدد فرما دے۔ یا اللہ پاک جو لوگ بے روزگار ہیں ان کو روزگار عطا فرما دے، جو نوکری چاہتے ہیں ان کو نوکری عطا فرما دے۔ یا اللہ پاک جو تنگ دست ہیں ان پہ اپنے پاک اور حلال رزق کے دروازے کھول دے، ان کا رزق فراخ فرما دے۔ یا اللہ پاک جو بیمار ہیں ان کو مکمل طور پر صحت یابی عطا فرما دے۔ یا اللہ پاک جو زندگی اور موت کی کشمکش میں ہیں ان کو زندگی عطا فرما دے۔ یا اللہ پاک جو بے گھر ہیں ان کو گھر عطا فرما دے، جو بے در ہیں ان کو در عطا فرما دے، جو بے آسرا ہیں ان کو آسرا عطا فرما دے۔ یا اللہ پاک جو لوگ اپنا ذاتی گھر چاہتے ہیں ان کو اپنا ذاتی گھر عطا فرما دے۔ یا اللہ پاک جو لوگ اپنی ذاتی سواری چاہتے ہیں ان کو ذاتی سواری عطا فرما دے۔ یا اللہ پاک ہم سب کی ضرورتیں غیب سے پوری فرما دے۔ یا اللہ پاک ہم سب کی زندگیوں میں عافیت کا نظام چلا دے۔ یا اللہ پاک جو لوگ بے اولاد ہیں ان کو اولاد عطا فرما دے، جو بیٹے چاہتے ہیں ان کو بیٹے عطا فرما دے، جو بیٹیاں چاہتے ہیں ان کو بیٹیاں عطا فرما دے۔ یا اللہ پاک جو ماں باپ اپنے بیٹوں اور بیٹیوں کے اچھے رشتوں کے لیے پریشان ہیں، یا اللہ پاک ان کی یہ پریشانی ختم فرما کر ان کے بچوں کے اچھے رشتے گھر بیٹھے بھیج دے اور ان کو شادیوں کے بعد ذہنی سکون عطا فرمانا۔ یا اللہ پاک تو ہم سب کو ذہنی سکون عطا فرما دے۔ یا اللہ پاک تو بس ہمیں اپنا ہی محتاج رکھنا، کبھی کسی اور کا محتاج نہ فرمانا۔ یا اللہ پاک ہم سب کی دلی مرادیں پوری فرما دے، ہماری سب جائز حاجات پوری فرما دے، ہماری ساری دعائیں قبول فرما لے۔ اللہم صلی علی محمد کما تحب و ترضی له۔ اللہم صلی علی محمد کما تحب و ترضی له۔ اللہم صلی علی محمد کما تحب و ترضی له۔ آمین ثم آمین بے رحمتی کا یا ارحم الراحمین۔ اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ ہی بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور پریس کیا کریں تاکہ آپ کو میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن مل سکے۔ شکریہ، اللہ حافظ۔